محمد محمد شد وحدت ہے کوئی دم جس کی کیا جانے محمد شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے محمد نے خدائی کی خدا نے مصطفائی کی ارے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے کوئی جانے تو کیا جانے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے تعینات سے آگے نہ دیکھنے والا تعینات سے آگے نہ دیکھنے والا مجاز اور حقیقت کا ربط کیا جانے خدا بازی بکن و با محمد ہوشیار تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد تعظیم سے لیتا ہے خدا خدا تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد کیا نام ہے اے صلی علی نام محمد کیا نام مخالف کہتے تھے کیسے نبی افلاک پر پہنچے مخالف کہتے تھے کیسے نبی افلاک پر پہنچے فلک پر کون سے در تھے جو عرش پاک پر پہنچے اور اس پر ہے یہ ترہ مرکب چالاک پر پہنچے تعجب ہے کہ بے دروازہ عرش پاک پر پہنچے مخالف کی عجب بے ڈھنگی کچھ گفتار ہوتی ہے وہ کیا جانے کہ نور حق کی کیا رفتار ہوتی ہے وہ کیا جانے یہ کہہ دو نور کو حائل نہیں دیوار ہوتی ہے نظر شیشے پہ جب پڑتی ہے فوراً پار ہوتی ہے محمد التجائے سننے والے ماننے والے خاموشی کی صدائیں سننے والے جاننے والے محمد زور معبودان باطل توڑنے والے محمد آدمی کا حق رشتہ جوڑنے والے تعظیم سے لیتا ہے خدا صلی علی نام محمد ان کے دربار اقدس میں جب بھی کوئی غمزدہ آ گیا کشن کام آ گیا
ہم غلط ہو گئے معصیت دھل گئی مغفرت عافیت کا پیام آ گیا نار نمرود میں کشتی بطن ماری میں لون اس کی فریاد مشکلیں سب کی حل ہو گئی اس گھڑی جس کے لب پر محمد کا نام آ گیا نصیب Thank you.
नहीं शहदा फिर सावन की उसने कभी है शहबाना बेसाख्ता उस दम ये दबाने नहीं निकला تمام ہو جائے خدایا